अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ सामीन, मैं मोहम्मद, आप देख रहे हैं डिस्कवर उर्दू नॉलेज। आज की हमारी गुफ्तगू का मौजूद बारूद की ईजाद और इससे शुरू होने वाले सफ़र के बारे में है। किस तरह इंसान ने बारूद से एक सफ़र शुरू किया और फिर उससे वो चांद की सतह और उससे आगे सियारों से सितारों तक गया। इसमें किसने कितनी जानें गंवाई और किसने किसको नीचा दिखाने की कोशिश की। आज की वीडियो में आपको बहुत सी मालूमात मिलेगी, लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आपको वक्त पर मिलती रहे। और अगर आप टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियोस चाहते हैं तो हमारे एक नए चैनल लर्निंग लैंड फॉर यू को सब्सक्राइब कर लें। चलिए शुरू करते हैं। मुअज़्ज़िज़ सामीन, 9वीं सदी के इख्तिताम पर चीन में ब्लैक पाउडर यानी बारूद ईजाद हुआ, जिसने मैदान जंग में इनकलाब बर्पा कर डाला। बारूद पहला धमाका खेज़ मवाद है जिसे सबसे पहले चीनी बाशिंदे इस्तेमाल करते थे। वो ये मवाद अपने तीरों के अगले सिरे पर लगाकर दुश्मन को निशाना बनाया करते थे। उनके दुश्मन शमाली मैदानों से आए हुए घुड़सवारों के गिरोह थे। ये धमाका खेज़ मवाद उनके घोड़ों को खौफजदा कर देता था और इनकी सफ़ों में इंतशार फैल जाता। जल्द ही चीन के माहिरीन हरब ने ये राज भी मालूम कर लिया कि बारूद से भरे हुए पटाखे आगे की तरफ तेज़ी से हरकत करते हैं। यूँ इन्हें रॉकेट के असूल से आगाही हुई। इन्होंने ये भी मालूम किया कि अगर बारूद में कुछ दूसरे मवाद शामिल किए जाएँ तो इससे रंग बिरंगे शोले निकलते हैं। इस तरह इन्होंने आतिशबाजी ईजाद की। चीन के लोग अपने मजहबी तकरीबात में ये पटाखे और आतिशबाजी इस्तेमाल करते थे। उनका ख्याल था कि यूं बुरी रूहें खौफजदा होकर भाग जाती हैं। बदकिस्मती से बारूद का इस्तेमाल अमूमन जंग में ही होता रहा। इसकी धमाका खेज़ ताकत के सबब इससे तोपखाना, बंदूकें और दीगर आलाते हरब बनाए गए। चीन में आने वाले अरब ताजरों की बदौलत ये ईजादात मगरिब तक फैल गईं। यूरोप में तोपखाना पहली मरतबा 12वीं सदी में मुतारफ़ हुआ। उस वक़्त की फ़ौजी हिकमत अमली के तहत मुनासिब ताकत की बड़ी बंदूकों को रॉकेट पर तरजीह दी जाती थी। बाद में खौफनाक असर रखने वाले रॉकेट दुश्मन की सफ़ों को तबाह करने और शहरों जैसे बड़े अहदाफ को निशाना बनाने के लिए बेहतर समझे जाने लगे। इसके बाद 19वीं सदी में एक सियारे से दूसरे सियारे तक के सफ़र ने मकबूलियत हासिल कर ली। खला के बारे में आगाही न होने के सबब वहाँ सफ़र करने के लिए ऐसे तमाम ज़राए के बारे में सोचा गया जिनमें कंट्रोल किए जाने वाले गुब्बारे भी शामिल थे। जुलेस वर्न नामी एक शख्स ने कुछ लोगों को एक बड़े खोल में बंद करके एक बड़ी बंदूक के फायर के ज़रिए खला में भेजने का ख्याल ज़ाहिर किया था। 20वीं सदी के आगाज़ में एक रूसी ने यह राज पा लिया कि रॉकेट ही खला में सियारों के दरमियान सफ़र के लिए मौजू तरीन है, क्योंकि ये न्यूटन के कानून अमल और रद्द अमल के तहत काम करते हैं। तकरीबन 10 साल बाद एक अमरीकी शख्स रॉबर्ट गोडार ने रॉकेट टेक्नोलॉजी में जिद्दत पैदा की। इसने माया ईंधन रॉकेट बनाए जो पाउडर वाले रॉकेट से ज़्यादा ताकतवर थे। दूसरी जंग अजीम के दौरान जर्मनी की फ़ौज ने न्यूयॉर्क पर बमबारी के लिए रॉकेट इस्तेमाल किए। इस वक्त जदीद तरीन मिसाइल V2 था, जो जर्मन इंजीनियर वर्नर वॉन ब्राउन की ज़ेरे निगरानी तैयार किया गया था। V2 रॉकेट बरतानिया के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किए गए। नतीजतन लंदन में बेहद जानी नुकसान हुआ। जर्मनी की शिकस्त के बाद हलीफ ताकतों ने जर्मन रॉकेट और इंजीनियरों का मुकाबला किया। बाद में वर्नर वॉन ब्राउन ने अमरीकी खलाई प्रोग्राम में भी बहुत अहम किरदार अदा किया। दूसरी जंग अजीम के बाद खला की तस्खीर का रुझान शुरू हुआ। एक लंबे अरसे तक रूसी इस दौड़ में सबसे आगे रहे। इन्होंने कई अहम कामयाबियां हासिल की और अमरीकियों को नीचा दिखाते रहे। दूसरी जंग अजीम के दौरान रूस ने स्टेलन ऑर्गन नामी कई रॉकेट लॉन्चेस का अंधाधुंध और मौसर इस्तेमाल किया। जंग के इख्तिताम पर रूस ने अपने खलाई प्रोग्राम का आगाज़ किया। 4 अक्टूबर 1957 को तमाम दुनिया के सामाईन ने रेडियो पर एक आवाज़ सुनी, बप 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 बप। ये रूस की तरफ से ज़मीन के मदार में भेजी गई पहली मसनूई सैटेलाइट के सिग्नल थे।
ایلومینیم سے بنے گیند جیسے اس سیٹلائٹ کا قطر 30 سینٹی میٹر تھا اور اس پر 2 اینٹینا لگے ہوئے تھے۔ اس سیٹلائٹ کو سپتنگ 1 کا نام دیا گیا۔ روس نے اس خلائی دوڑ کا پہلا مرحلہ جیت لیا۔ سرد جنگ کے دوران یہ کامیابی نہ صرف امریکہ کی شکست تھی بلکہ ایک دھمکی بھی تھی۔ جس راکٹ نے سپتنگ 1 کو مدار میں اتارا اسے ایک میزائل کے ذریعے چھوڑا گیا تھا، یعنی ایک ایسا میزائل جس کے ذریعے روس دنیا کے کسی بھی حصے کا نشانہ لے سکتا تھا۔ سپتنگ کو بھیجنے کے لیے 1 مہینے بعد روسیوں نے پہلی بار زمین کے مدار میں ایک جاندار بھیجا۔ یہ لائکا نامی ایک کتیا تھی۔ اس کامیابی کے بعد روس کو کافی شہرت ملی۔ امریکہ نے فوراً روس کا پیچھا کیا۔ بری، بحری اور ہوائی افواج نے اپنے اپنے راکٹ پروگرام شروع کر دیے۔ ہر ایک نے اپنے راکٹ لانچ کیے اور ان میں سے اکثر پروازیں ناکام رہیں اور انہیں عوام کے سامنے شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا۔ 1959 میں امریکہ نے ان تمام کوششوں کو یکجا کرنے کے لیے ناسا نامی ایک خلائی ایجنسی قائم کرنے کا فیصلہ کیا۔ 12 اپریل 1961 کو امریکی ایک بار پھر پیچھے رہ گئے۔ روس نے خلائی جہاز ووسٹک 1 کے ذریعے یوری گیگرین نامی خلاباز کو خلا میں بھیجا۔ اس طرح وہ خلا میں جانے والا پہلا انسان بن گیا۔ اس نے زمین کے مدار پر 108 منٹ میں ایک چکر مکمل کیا۔ 1 مہینے بعد امریکہ نے ایلن شیفٹر نامی شخص کو خلا میں بھیجنے کی کوشش کی، لیکن یہ پرواز صرف 15 منٹ میں ناکام ہو گئی۔ 20 فروری 1962 کو جان گلین نامی امریکی بھی زمین کے مدار میں پہنچنے میں کامیاب ہو گیا۔ روس کی کامیابیوں کا سلسلہ یہی نہیں رکا۔ انہوں نے جون 1962 میں ویلنٹینا ٹرچکووا نامی خاتون کو بھی پہلی مرتبہ مدار میں بھیجنے کا اعزاز حاصل کیا۔ اگلے سال پہلی بار 3 خلاباز ایک ساتھ ایک ہی خلائی جہاز میں روانہ ہوئے۔ 1965 میں الیکسی لینوو نامی خلاباز نے پہلی بار خلا میں چہل قدمی کی۔ جنوری 1969 میں روس نے 2 خلائی جہازوں میں انسان کو خلا میں بھیجا، جبکہ اسی دور میں امریکہ میں ٹیکنالوجی مثلاً الیکٹرانکس، انفارمیشن ٹیکنالوجی اور ہائیڈروجن انجن کے متعلق تحقیق ہو رہی تھی۔ معزز سامعین، 25 مئی 1961 کو روسی گیگرین کی کامیابی کے رد عمل کے طور پر امریکی صدر JF کینیڈی نے 10 سال کے اندر اپنے امریکی خلاباز کو چاند پر بھیجنے کا عزم ظاہر کیا۔ یوں امریکہ نے چاند کی تسخیر کی دوڑ کا آغاز کر دیا۔ کئی امریکی فوجی جرنیلوں کو خدشہ تھا کہ اگر روسی چاند پر پہلے اترنے میں کامیاب ہو گئے تو وہ اس پر حق کا دعویٰ کریں گے، جیسے کہ وہ زمین کے غیر آباد علاقوں کی دریافت پر بھی کرتے۔ 1967 میں اقوام متحدہ کے ذریعے اقوام عالم نے خلا کے بارے میں ایک چارٹر پر دستخط کیے، جس کے تحت خلا کو صرف پرامن مقاصد کے لیے استعمال کرنے کا وعدہ کیا گیا۔ اس معاہدے کے تحت نظام شمسی پر تمام عالم انسان کا مشترکہ حق تسلیم کیا گیا۔ اس کے بعد چاند کی فتح کا سوال نہیں اٹھا۔ اب اس دوڑ کی بنیادی شرطیں قومی وقار اور سائنس میں ترقی ہے۔ روس کے خلائی جہاز امریکی جہازوں کی نسبتاً زیادہ وزنی تھے، اس لیے روس کے چاند پر پہنچنے کے خواب کی تکمیل اس سے خلائی جہاز انرجیا کی ترقی پر منحصر تھی، لیکن یہ راکٹ اڑتے ہی ایک دھماکے سے پھٹ گیا۔ یوں روسیوں کا امریکہ سے پہلے چاند پر پہنچنے کا خواب ادھورا رہ گیا۔ تب سے روس چاند پر انسانوں کے بغیر خلائی مشن بھیج رہا ہے۔ 1961 تک خلا کی تسخیر کے دوران کوئی جانی نقصان نہ ہوا تھا، لیکن 1967 کا سال بے حد منحوس تھا۔ خلائی جہازوں پر وزن کم کرنے کے لیے امریکہ نے اپنے خلابازوں کے لیے خالص آکسیجن کا انتظام کیا۔ ان حالات میں ایک ننھی سی چنگاری بھی کسی بڑی آتش زدگی کا سبب بن سکتی تھی۔ ایسی صورت میں جبکہ جہاز بھی ایلومینیم سے بنے تھے، خطرہ اور زیادہ تھا۔ 1967 میں تربیت کے دوران 3 خلابازوں گریسم، وائٹ اور چافی کی موت واقع ہوئی۔ اس سال ایک روسی خلاباز اپنا کیپسول اتارتے ہوئے ہلاک ہو گیا۔ 2002 میں ایک خلائی شٹل کولمبیا طوفان میں پھنس گیا اور زمین کی فضا میں دوبارہ داخل ہوتے ہوئے ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا، جن میں ہندوستان کی کلپنا بھی شامل تھی، ہلاک ہو گئے۔
امریکہ میں سیٹرن 5 اور اپولو پر کام جاری رہا۔ 1968 میں 3 خلاباز بورمین، لوول اور اینڈرس نے اپولو 8 میں چاند کے گرد چکر لگایا۔ ان کے اس چکر سے چاند پر انسان کے اترنے کا وقت قریب تر آ گیا۔ تو دوستو، امید کرتا ہوں کہ آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، اور اگر آپ کو آج کی ہماری یہ کوشش اچھی لگے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ہمارے ساتھ جڑ جائیں تاکہ ہماری ہر نئے آنے والی ویڈیو آپ کو وقت پر ملتی رہے۔ اور اگر آپ کسی اور موضوع پر کوئی ویڈیو چاہتے ہیں تو اپنی قیمتی آراء سے ضرور نوازیے گا۔ تب تک کے لیے اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔